سلطان کہتے ہیں ملے نہ کوئی تو کالے نبی کو جس مہینے میں، اسی کو لوح ماہ و سال میں شعبان کہتے ہیں۔ مولوی اکرام موالیان حضر کرار، آج کی یہ مبارک شب 11 شعبان الموسم شب ظہور ہے۔ مؤذن حسینیت یوسف آل محمد شہزادہ علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام کی، اسی مناسبت سے جشن ظہور نوشہ کرملا شہزادہ امیر علی قاسم علیہ الصلوۃ والسلام اور جشن ظہور شہزادہ علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام سالانہ جلسے جشن سعید زیر اہتمام مفتی سنت تقریر دیش ربیع امام بارگاہ میں شروع ہو رہا ہے۔ ہمارے خصوصی طور پر شارع اہل بیت نام سید شبیع الحسن قاسمی صاحب اور ذاکر اہل بیت نام میثم عباس صاحب آج کے جشن سے خطاب فرمائیں گے، لہذا آج کا جشن تلاوت حدیث قصہ کے ساتھ شروع ہو رہا ہے۔ جلد از جلد امام بارگاہ میں تشریف لیں۔ بحق اخیک الحسین علیہ السلام، اللہم کن ولیک الحجۃ ابن الحسن، صلواتک علیہ وعلی آبائے فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ، ولیاں وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا السلام
ہوئی قال وعليك قال له وعليك السلام يا اخي ويا وصي وخليفتي وصاحبتي وعليك لازمت لك ودخل علي ضغط الكسام ثم اتيت الاخر بسعر وقلت السلام عليك يا ابا يا رسول الله اتعذر لي ان ادخل معكم ضغط الكسام قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد عزلت لك فدخلت تحت القسام اللهم صل على محمد وآل محمد فلما تولى جميعا ضغط الكساء اخذ برسول الله بطرف الكساء وعميها بيده اليمنى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وحرمتي دمهم دمي ودمهم دمي لمن ما يرمم ويخسرهم لما يخسرهم على حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن اعداهم ومهم لمن احبهم انهم مني وانا منهم فجاء صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوا عليه وسلموا تسليما
सकता है।